اللہ الرحمن الرحیم. میاں صاحب ہمارے بزرگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا سارا تعبیر سلامت رکھے. انہوں نے ایک بات کہہ دی، میں اس کی تھوڑا معذرت چاہتا ہوں کہ انہوں نے بولا کہ یہ مالک ہے. استغفر اللہ، میں نہ کبھی سوچا اور نہ کبھی سوچ سکتا ہوں کہ میں مالک ہوں. اس کا مالک حقیقی اللہ ہے اور اللہ کا حبیب ہے اور روح روح سے پاک اس کا مالک، یہ ان کے نام پہ سنگر بنا ہے اور روح روح سے پاک اس کا مالک. تو ہم سب ان کے غلام ہیں اور سب آتے ہیں، تو یہی وجہ ہے کہ اس سینٹر میں حضور روح سے پاک کا فیض. تو اللہ کے کلام سے اس بات پہ پاک کو شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم السلام عليكم دو بجے تک مینو 102-103 بخار سی میں بڑا پریشان میں گزارش کی تھی داتا میں اس سے جانا میں حاضر رہتا ادا کدی کرام ہوتا میں تھے حاضر گلا میرا بڑا خراب ہے تو میں دو ہی اشعار پڑھنے میں جی رہا ہوں
میں خلا تخیر جناب طلعت نقیبی صاحب سے پھر دست کو آگے لگانے کے لیے چکھلا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ صلی اللہ علیہ یا کوئی تو
بدلے کملی والے دے گل دنیا نو پا بیٹھا جی بدلے کملی والے دے گل دنیا نو پا بیٹھا ہائے اب دیکھیں نا بھائی جس شخص نے ساری زندگی قال اللہ قال رسول کا درس دیا کم و پیش 1000 سال ہوا وہ دنیا سے پردہ کما چکے ہیں داتا صاحب میرے خیال میں شاید ہی دنیا کا میرے صاحب کوئی ایسا ملک ہو جہاں پاکستانی یا ہندوستانی بستے ہوں وہاں داتا صاحب کا تذکرہ نہ ہوتا دنیا کے اندر 2 دربار ایسے ہیں پوری دنیا کے اندر جو مسلک کے اعتبار سے مضبوط ہے میری بات پر ذرا غور کرنا جو میں کہنا چاہتا ہوں ایک دربار حضور داتا صاحب کا ہے اور ایک دربار حضور غوث پاک کا ہے آپ داتا صاحب کے دربار میں جائیں تو آپ کو وہاں خاص قسم کے لوگ ملیں گے جو صوفیہ کے ماننے والے ہیں آپ اوتار شریف میں جائیں وہاں بھی آپ کو خاص حضور غوث پاک کے ماننے والے ملیں گے اب میں بلا تخیر سید وقار شاہ صاحب سے اپیل کرتا ہوں تشریف لا کر بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ نعت پیش کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ Oh,
Yeah.
جب تک خان صاحب آتے ہیں میں بات کر رہا تھا کہ جس ہستی نے ساری زندگی قال اللہ قال رسول کا درس دیا آج 1000 سال گزر گیا ہے دن بدن جو 20 گھنٹے داتا صاحب کا لنگر جو ہے وہ جاری ہے. انگریز یہ لکھتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر واحد وہ لاہور قبر ہے ایک ولی کامل کی جہاں 1,00,000 سے 1,20,000 آدمی روز فری اوقات لنگر کھاتے ہیں. سب کچھ خدا کا دیا اس میں کوئی شک نہیں. مفتی احمد یار صاحب گجراتی رحمت اللہ سے کسی نے کہا تھا نا کہ کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے جو تم مانگتے ہو اولیاء سے. اب اس میں کوئی شک نہیں سب کچھ خدا دیتا ہے لیکن اللہ یوتی و انا قاسم میرے آقا فرماتے دینے والا تو خدا ہے لیکن اس کی تقسیم میں کرتا ہوں. تقسیم میرے آقا کے پاس ہے. مفتی احمد یار بھیڑاتی کو جب اس شخص نے کہا کہ کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے جو تم مانگتے ہو اولیاء سے تو مفتی صاحب نے کہا چلو یار تمہاری بات ہی مان لیتا ہوں کہ کیا ہے جو خدا سے نہیں ملتا. مفتی صاحب نے اس کا پہلا تو تن تن جواب دیا اس کو. مفتی صاحب نے کہا دیکھو بھائی چندہ ہے جو نہیں ملتا خدا سے چندہ ہے جو نہیں ملتا خدا سے جو تم مانگتے ہو اغنیا سے. سبحان اللہ. یعنی چندہ ہے جو خدا کو ان کو نہیں ملتا. میرے پیر صاحب فرمایا کرتے ہیں میں مانتا ہوں مسجد کی سنوکری چھت پر رکھ دو ساری زندگی سنوکری مسجد کی چھت پر رہے گی بلا تو بجلی کا بل بھی نہیں چلا سکتا. یہ اس دنیا کے اندر انسان ہی انسان کے کام آتا ہے. اب مفتی صاحب نے یہ تم پہ جواب دیا نا کہ چندہ جو نہیں ملتا خدا سے جو تم مانگتے ہو اغنیا سے. پھر آپ نے بڑا آپ ہماری سنیے تصوف ہے جو نہیں ملتا خدا سے جو ہم مانگتے ہیں اولیاء سے. یہ جو سینہ پسینہ علم ہے نا اب دیکھیں نا 99 لاکھ کافر کو مسلمان کرنے والا خواجہ خواجگان خواجہ معید الچشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ ہند الولی وہ بھی مجبور ہوا داتا صاحب کے قدموں پر بیٹھنے پر. داتا صاحب کے قدموں پر بیٹھا جب فیض حاصل ہوا تو پھر عجیب ان کی کہیت تھی کہ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا ناقصان لا پیر کامل ناقصان لا پیر کامل کامل آرہ نما. اب بلا تخیر خان فیاض صاحب آ چکے ہیں میں ان سے پیر تھا تو نماز پڑھے اس کے بعد اذان دی جائے گی نماز عشاء اس کے بعد پھر سب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول
نبی مہمان رسول عربی وار دوں تم پہ وار دوں تم پہ دل و جان رسول عربی وار دوں تم پہ وار دوں تم پہ دل و جان رسول عربی وار دوں تم پہ خوش نصیبی ہے خوش نصیبی خوش نصیبی ہے یہ مجھ جیسے گناہگاروں کی خوش نصیبی ہے خوش نصیبی ہے خوش نصیبی ہے یہ مجھ جیسے گناہگاروں کی مقبول
قبر میں اتنی عظیم شان عقیدت پیش کی ہے کہ ہمارے دل جم اٹھے ہیں. اب عشاء کا ٹائم ہوا جاتا ہے, میں غفور صاحب سے پیر کر تک وہ اذان دے, نماز کے بعد اسے محفوظ کرتا ہوں. لاہور میں کل دادا صاحب کا عرس ختم ہوا ہے جی, اور الحمدللہ اگر آپ میں سے کسی نے اے آر بھائی میں دیکھا ہے تو وہ شاید اس بات کو اس نے محسوس کیا یا نہیں کہ جب لوگ جو ختم شریف پڑھنے لگے ہیں ان کے بائیں ہاتھ میں بزرگ بیٹھے تھے, انہوں نے ان سے اجازت لی ختم پڑھنے سے پہلے, اور وہ جدید دادا صاحب کے ختم پڑھنے والے ہیں کئی سو سال سے, ان کی فیملی دادا صاحب نے ختم پڑھ دی ہے, ان کا نام ہے محی الدین فیملی, اور انہوں نے ختم پڑھنے سے پہلے میرے چچا سے اجازت لی, حضرت اجازت ہے؟ انہوں نے کہا ہاں بسم اللہ, تو اس کے بعد ختم شریف شروع ہوا, اور پھر میرے چچا نے کھڑے ہو کر شجرا پاک پڑھا, دادا علی حجواری رضی اللہ تعالیٰ کا شجرا پاک پڑھا. تو چونکہ یہاں مجبوری ہوتی ہے وہ دن اس مقررہ دن تو نہیں کر سکتے, ہمیں ہفتہ یا اتوار کو کرنا ہوتا ہے, تو اس لیے ہم یہ ہفتے کا دن رکھتے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ ہم بہت کریم تھے, کل وہاں ختم ہوا ہے اور آج یہاں ہو رہا ہے, الحمدللہ الحمدللہ. قاری صاحب تراز
sallallahu alayka ya rasulallah sallam alayka ya habiballah sallallahu alayka ya rasulallah sallam alayka ya habiballah le ke arab mein mashallah aisa gule tar allah le ke arab mein mashallah aisa तेरी मुश्किल घड़ी है
ایسا گلے تر ایسا معطر ایسا شاید میرے خیال میں اسی چیز کو بندے نظر رکھتے ہوئے جناب عقیدہ جلندری جو شاعر پاکستان ہے جنہوں نے پاکستان کا قومی ترانہ لکھا ہے وہ آقا کی بارگاہ میں حجیہ سلام پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دین ہو تیرا در ہو تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دین ہو تیرا در ہو تمنا مختصر سی مگر تمہید تلانی سلام اے آمینان دے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی امین بلا تخیر شراب علی صاحب جو میرے گاؤں کڑیاں والا کے ہماری انجمن غوثیہ کے اندر انتظامیہ ہے ان کے جنہوں نے مجاج میں شراب علی صاحب پیر کرتے ہیں بار کے ساتھ میں نعرہ سلطان کی پیش ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت میرا دادا پیا دے نال راوی دے کنڈے
صدقے داتا تو جنہ لور نوان وسایا اب میں بلا تخیر ہمارے کنیکٹیکٹ سے تشہیل ہوئے ہمارے پرانے دوست سنگی ساتھی جناب اجاز احمد صاحب بہترین نعت خوان بھی ہیں بلکہ نعت لکھتے بھی ہیں اور نعت پڑھتے بھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اپنا ذوق عطا فرمایا ہے. ان کی نسبت پیر زیاد کو سے بھی ہے. ہم تو کسی سے دوستی رکھتے ہیں الحب للہ والبغض للہ. ہماری ان سے پہچان جا وہ پیر کرم شاہ صاحب کی وجہ سے ہے. وہ بہت بڑے ہمارے بزرگ تھے. اللہ ان بزرگوں کا سایہ پر قائم رکھے. میں بلا تاخیر جان صاحب سے پیر کرم تشہیر آ کر نعت رسول مقبول پیش کروں. میرے دوست ہیں بہت ہو گئے تین سال پہلے بمبئی سے تھے بہت بڑے خاندان سے قاضی سے. سن 65 کی جنگ کے بعد وہ بیمار تھے بمبئی کے ہاسپٹل اور اتنے آرمی کے زخمی تھے کہ زمین پر بچھے ہوئے تھے بستروں پہ. ایک یہ بتا رہے ہیں کہ ایک نوجوان جو آرمی کا تھا اس نے مجھ سے کہا کہ بابا جی آپ برا نہ منائیں رات کو میں آپ کے بستر میں آنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی آ جائیں. وہ رات ہوئی جب اندھیرا ہو گیا تو ان کے بستر میں آ گئے. سرگوشی کے عالم نے کہا کہ میں انڈین آرمی کا پائلٹ ہوں اور میرا ذمہ یہ تھا کہ میں لاہور پر بم گرا ہوں. میں بہترین پائلٹ ہوں. میں نے بم گرائے ہیں بہت ٹھکانے پر صحیح نیچے آ کر. پوچھنا آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ وہ شخص کون تھا جو سفید گھوڑے پر سوار تھا اور جس نے سبز جامع پہنا ہوا تھا اور وہ ہاتھ پہ بم لیتے تھے بچے پہ. سبحان اللہ مبارک کی تشریف آوری ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. ہم سلام پڑھیں گے بیٹھے رہیں گے. جب اسٹیج کو سنیے اسٹیج کو سنیے جو پر جہاں سے اعلان ہوا ہے. ہیلو کھڑے ہو جاؤ. یہ آپ کی مرضی نہ کیجیے جو اسٹیج کہتی ہے اس کو سنیے. اس طرح میاں صاحب جو فرمائیں گے ابھی آپ تشریف رکھیے. سلام پڑھیے محمد سلام
سرکار آ رہے ہیں تو اپنی آنکھیں بچھا کے رکھنا سنا ہے سرکار آ رہے ہیں تو اپنی آنکھیں بچھا کے رکھنا نہ آج شب ایک پل بھی سونا نہ آج شب ایک پل بھی سونا دلوں کی دنیا جگا کے رکھنا نہ آج شب ایک پل بھی سونا دلوں کی دنیا جگا کے رکھنا حضور کا انتظار کرنا قریب ظلمت نہ آنے پائے حضور کا انتظار چشمے تر کے بجھے نہ فاموس چشمے تر کے چراغ دل کے جلا کے رکھنا بجھے نہ فاموس دیکھیے نہ سنیے یہ اشک آنکھوں سے جا جاری رکھنا درود رہنا دلوں سے پڑھتے یہ اشک آنکھوں سے جاری رکھنا درود رہنا دلوں سے پڑھتے ضرور آئیں گے آج شب وہ ضرور آئیں گے آج شب وہ دل و نظر کو نہا کے رکھنا ضرور آئیں گے آج شب وہ دل و نظر کو نہا کے رکھنا ہماری پلکوں پہ چل کے آئیں تو ہر پلک جگمگانا ان سے ہماری پلکوں چل کے آئے تو ہر پلک جگ مگانا ان سے پلک پلک پر نقوش ان کے بنے گے جو وہ سجا کے رکھنا پلک پلک پر نقوش ان کے بنیں گے جو وہ سجا کے رکھنا نصیب جاگیں گے آج سب کے جو آئے اب جو آج آئے حبیب رب نصیب جاگیں گے آج سب کے
خالی کر کے دلوں کو دنیا سے خالی کر کے انہیں کو دل میں بسا کے رکھنا نزول رحمت کا ہو رہا ہے دلوں کے کشکول کھول دو اب نزول رحمت کا ہو رہا ہے دلوں کے کشکول کھول دو اب قسیم انوار آ رہے ہیں قسیم انوار آ رہے ہیں دلوں کے پردے اٹھا کے رکھ میں ذرا پانی پی لوں تو زبان اپنی سے کچھ نہ کہنا حضور جانے ہیں دل کی باتیں زبان اپنی سے کچھ نہ کہنا حضور جانے ہیں دل کی باتیں پلک جھپکنا آج اپنی پر اپنی آنکھیں جھکا کے رکھ ایسے سنیں کرم کے موتی لٹائیں گے وہ کرم کے موتی لٹائیں گے وہ آج دامن بھریں گے سب کے کرم کے موتی لٹائیں گے وہ آج دامن بھریں گے سب کے دلوں کے دامن کشادہ کر کے انہیں کے آگے بچھائے دلوں کے دامن کشادہ کر کے انہیں کے آگے بچھائے رکھنا وہ ان کے چہرے کی روشنی سے ہر ایک گوشہ دم اٹھے گا وہ ان کے چہرے کی روشنی سے ہر ایک گوشہ دمک اٹھے گا جو ان کے انوار دیکھنے ہوں جو ان کے انوار دیکھنے ہوں تو ساری شمعیں بجھا کے رکھنا وہ ان کے چہرے کی روشنی سے ہر ایک گوشہ دمک اٹھے گا جو ان کے انوار دیکھنے ہوں تو ساری شمعیں بجھا کے رکھنا جو دیکھو ان کی وہ کالی زلفیں دمکتا چہرہ چمکتی آنکھیں جو دیکھو ان کی وہ کالی زلفیں دمکتا چہرہ چمکتی آنکھیں مٹانا سب کے نقوش دل سے انہیں کا نقشہ جما کے رکھنا مٹانا سب کے نقوش دل سے انہیں کا نقشہ جما کے رکھنا بہت ہی سب وہ مہربان ہو کہ جب یہ پوچھے وہ مہربان ہو کہ جب یہ پوچھے بتاؤ اعجاز کیا طلب ہے وہ مہربان ہو کہ جب یہ پوچھے بتاؤ اعجاز کیا طلب ہے تو پائے اقدس کو تھام لینا تو پائے اقدس کو تھام لینا زبان پہ تالا لگا کے رکھنا ماشاء اللہ جی تھے یاد احمد صاحب جو اس انداز میں بارگاہ رسالت امام میں اپنی حاضری لگا رہے تھے باقی ہم سب کو
بارگاہ سعادت میں حاضر کر دیا. ایک مسلمان کی شان یہی ہے کہ جب وہ اپنے آقا کا نغمہ سنے تو اس کا دل بھی جھوم جائے، کیونکہ در دل مسلم مقام مصطفیٰ، آبرو مادنا میں مصطفیٰ. قبل تخیر میں سجاد علی بھٹ صاحب، جو بھائی میرے دل پسندیدہ نعت ہیں، کیونکہ ان کے بھائی قاضی امیر بھٹ صاحب، آدمی اپنے جناب اصغر چیشتی صاحب، اور میں اصغر چیشتی صاحب کے جو زیادہ قریب تھے، لیکن میری بھی ان سے بحث رہتی، یہ ان کے بھائی ہیں، یہ ان کے اندر بھی کوئی سوچ اللہ تعالیٰ رسوس کے نام رکھے ماشاء اللہ. ساری بھائی میں اعلان ہو گیا، اسی دوران جب نور مبارک آیا تو اس کے ساتھ ہی آج کی اس محفل کی رونق، صدر محفل، صدر ایمن غوثیہ، سجادہ نشین دربار عالی مرشد شریف پیر سید سردوس شاہ صاحب تشریف لائے. میں اپنی میاں صاحب اور آپ صاحب کی طرف سے انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، وہ آج کی محفل کے صدر بھی ہیں ماشاء اللہ. السلام علیکم سارے دوستوں، میرے دوست ساڈے کنجر سی پائے ماشاءاللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول سینے نہ دوڑ لگ اللہ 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 سونے شان کمال نے تیری زلفاں دے جمال نے تیری زلفاں دے زلفاں دے زلفاں دے کہتی حسن جمال نے تیری زلفاں دے اللہ اللہ جیڑے کھیڑے نال نے تیریاں زلفاں دے
کیونکہ لکھتے ہیں اجمل ناز پڑائے مینو بختاں تے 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 میرے قلبی وال نے تیری عظمت ہر دم امت
خادم ہے ہمارا کام ہے خدمت کرنا اب میں آخر میں نیو یارک کے اور امریکہ کے
اس نا خان خدا ہوتے نہ دے رہا ہوں گا جس کو اللہ کے فضل سے جس کے بغیر کوئی محفل مکمل نہیں ہوتی. اور میں اپنے پیارے اور چھوٹے بھائی اور بیٹے چشتی صاحب سے درخواست کرتا ہوں وہ تشریف لائیں اور داتا صاحب کی اس محفل کو اگر میں حضور کو نبی پاک کی نہ سنیں یا داتا صاحب کی جو بھی ان کا دل کرتا ہے. دیکھ بھی رہے ہیں لیکن مجھے پتا ہے کہ میں جب شروع کروں گا حضور داتا صاحب کی خاص ندا ہوگی اور سرکار کے نور بار انشاءاللہ میں تو میں ضرور پیدا ہوگا مل کے پڑے صلی اللہ علیہ وسلم. سوال ہے آپ دینے والے ہیں.
सदके जा अली है
ਬੱਚਿਆਨੀ ਮੈਂ ਲੱਜ ਪਾਲੇ ਤੂੰ ਸਦਕੇ ਜਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੰਗਦਾ ਏ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੰਗਦਾ ਏ ਉਹ ਸੌ ਸੌ ਵਾਰ ਦੇ ਦੇ ਲੈ ਦੀਵਾਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਦੇ ਲੈ ਚਾਹੇ تسکین کو میں جان گیا یا نبی نسخہ تسکین کو میں جان گیا یا نبی نسخہ تسکین کو میں جان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گئے پہچان گیا قبر میں دیکھ
یا نبی نسخہ تشہیر کو میں جان گیا اور غیب کا جاننے والا انہیں جب میں کہا بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا یا نبی نسخہ تشہیر کو میں جان گیا آخر میں پڑھتا ہوں حضور داتا صاحب کی مل کے ذرا درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ اچھا بات یہ ہے کہ سب حضرات مل کے پڑھیں گے تو محفل میں ذوق ہوگا ذرا اور جس لیے آپ آئے ہوئے ہیں کر لو داتا نال پیار کر لو داتا نال پیار کر لو داتا نال پیار کر لو داتا قید نہیں مل کے ذرا کر لو داتا نال پیار کر لو داتا سرکار نہ کنوں مینوں پیار ہے ذرا تو ذکر ہو ذرا ہاں جی اینی مل کے پڑھنا کر لو داتا نال پیار کر لو داتا نال پیار کر لو داتا نال پیار کر لو داتا صاحب کہہ رہے ہیں سارے نہیں ذرا پکچر بن جائیں گے کر لو داتا نال پیار کر لو داتا نال پیار کر لو داتا پیار کر لو داتا نعرہ تکبیر ہاتھ جی کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کر لو داتا نال پیار کر لو داتا سرکار دے دربار بیٹھے مل کے ذرا کہہ رہے کر لو داتا ماشاءاللہ کر لو داتا پیار کر لو داتا نال پیار کر لو داتا میرا نور نبی دا ایک دفعہ مل کے کہہ لو سبحان اللہ پیار کر لو داتا نال پیار داتا داتا
اب میں آپ یہ نہ سمجھیں کہ آج کوئی مقرر نہیں ہے, دادا صاحب کے آپ کو شان کے متعلق بتائیں گے انشاءاللہ. اور آج میں نے کوئی عالم یا کوئی پروفیشنل مقرر نہیں بلایا. ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہاں پر پاکستان سے جو اس وقت بھی پنجاب یونیورسٹی میں پروفیسر ہیں اور الحمدللہ داتا صاحب کے بہت عاشق ہیں, میں خود بذات خود میں پچھلے 50 سال سے انہیں جانتا ہوں کہ میں نے یہ دیکھا کہ وہ مسلسل داتا صاحب میں حاضری دیتے ہیں اور اس سے پہلے کب سے دے رہے ہیں اور کب تک دیں گے یہ اللہ بہتر جانتا ہے. اور اسی لیے میں نے آج خطاب کے لیے ان کو چنا کیونکہ یہ داتا کی محفل ہے اور داتا کے عاشق سے بڑا کوئی خطیب نہیں. تو میں نے آج دعوت خطاب کے لیے چنا ہے پاکستان سے آئے ہوئے ہمارے مہمان عاشق داتا گنج بخش فیض عالم پروفیسر غلام سرور رانا صاحب کو. پنجاب یونیورسٹی میں اس وقت بھی وہ تدریس کا کام کر رہے ہیں اور میری اب ان سے درخواست ہے کہ وہ دادا صاحب کی بارگاہ دادا صاحب کے بیان میں کچھ کہیں. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم. اما بعد, میرے مجلس سرپرست اعلی میاں غلام حیدر صاحب, جناب اعجاز خان صاحب, سید صفدر حسین صاحب, پیر طریقت مورا شریف, واجب الاحترام مہمانان گرامی اور سامعین کرام, آج ہم حضور امام العارفین حجت القاملین سرد الواصلین قدت الصالحین امام الطریقہ امام الاولیاء مظہر العلوم الخفیہ والجلیہ آقائی مولائی حضرت سید ابو الحسن علی بن عثمان حجویری الملقب حضور داتا سخی لجبا نور العلا نور نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم کے حضور پیش خدمت ہے. امریکہ میں آپ کا یہ عرص مبارک جو ہے وہ 19 ماہ ہے, جبکہ عروس البلاد لاہور میں آپ کا عرص مبارک جو ہے وہ 760 ماہ تھا, 970 ماہ تھا. یہاں پر آخری جو شناخت مصطفیٰ ہیں انہوں نے 3 جو ہیں پلرز جو ہیں وہ بیان کیے ہیں, ان کے بارے میں تھوڑی سی لمبچائی کرنے کے بعد پھر حضور داتا سخی لجپال کے بارے میں آپ کے سامنے استفسار کروں گا. انہوں نے امام حسن اور شہیدان کربلا کے بارے میں فرمایا, ان کے بارے میں ایک سلام ہے, ابن حیدر تو محمد کی نشانی ہے, غم و آلام میں ڈوبی ہوئی تیری کہانی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے رسالت باب صلی اللہ علیہ وسلم کے اردو جو نصرانہ عقیدت پیش کیا ہے وہ بھی فقید المثال انداز میں تھا. اور اس سلسلے میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شعر پیش کرتا ہوں. وآسر منك لم ترقب طوائی وعجبر منك لم تلد النساء خلقت مبرعاً من كل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء. اور اس کے ساتھ انہوں نے ایک انداز میں اس طرح بیان کرنے کی حضور داتا سخی لجپال کے بارے میں فرمایا, اے آپ ملت بیضا کے پاس لاہور تیرے دم سے عروس البلاد. حضور داتا سخی لجپال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقام جو ہے وہ براء البراء. آپ 1000 سال سے راؤنڈ دی کلاک وہاں پر 3 چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں, ایک تلاوت کلام پاک راؤنڈ دی کلاک 1000 سال سے تلاوت کلام پاک, دوسرے درود و سلام کے گجرے اور تیسرے نوافل کی عبادت. یہ 3 چیزیں مغزات عبادات ہیں
اور قرآن کریم فرقان حمید سے ثابت ہے. جہاں تک جلوس شریف کا تعلق ہے, سورہ احزاب پارہ 22 آیت نمبر 56, ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اسی طرح سورہ مزمل لے لیں, یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتب القرآن ترتیلا. ان دونوں سے وہ تمام چیزوں جو ہیں وہ آشکارا ہوتی ہے نوافل کے بارے میں, اور اس کے بعد جو کچھ وہاں پر رات دن جو ہے ہو رہا ہے راؤنڈ دی کلاک 1000 سال سے, ایک دن کی بات نہیں 1000 سال سے وہاں پر یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. حضور داتا سخی لجپال جو ہیں, آپ کا نام نامی اس میں گرامی علی بن عثمان حجویری جلابی الغزنی ہے. آپ کو جلابی اس لیے کہتے ہیں کہ آپ کے ننہال جو تھے وہ پہلے محلہ جلاب غزنی میں رہا کرتے تھے. ماں باپ اس فروزگاہ اور اقامت گاہ کو تبدیل کرنے کے بعد آپ محلہ حجویر ہے رب, وہاں حجویر میں آپ تشریف لے آئے, اور آج بھی اس شریف کے قبرستان جو کہ غزنی میں موجود ہے وہاں پر آپ کی والدہ ماجدہ رضی اللہ تعالی عنہا اور آپ کے والد گرامی القدر اور آپ کے مامو تاج الاولیاء کے نظارات پر انوار ہیں. اس کی حقیقت اور اس کا بیان ثبوت ڈاکٹر محمد شفیع جنہوں نے حضور داتا سخی لجپال کی تصنیف منیب کشف المعلوم شریف کا ترجمہ جو ہے وہ کیا ہے, اور اس کا بیسک سورس جو انہوں نے لیا ہے وہ انہوں نے حضور قبلہ عالم شاہ رکن عالم کے جد امجاد کے پاس جو خطی نسخہ تھا اس سے لیا ہے اور اس کو ٹرانسلیٹ جو ہے وہ کیا ہے اس سے. اور اسی طرح 1969 میں زبیری صاحب جو کہ کمشنر بہاول پور تھے وہ وہاں پہ گئے ہیں اور انہوں نے وہاں پر جا کر ان تمام مزارات پر انوار کو دیکھا ہے جو اس کا بیان ثبوت ہے. حضور داتا سخی لجپال جو ہیں واقعی لجپال ہیں, اور آپ کے ہی پروردہ شیخ ہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے خلیفہ فہد ہیں اور بہت مرید ہیں, خلیفہ فہد ہیں اور بہت مرید ہیں, جن کی اتباع انپریسیڈنٹڈ ہسٹری انپیرلنگ ہسٹری ہے, اور انہوں نے حضور دادا سخی لجپال کے دست حق پرست پر انہوں نے جو ہے وہ بیعت کی ہے. اور یہ خانوادہ جس میں میاں صاحب جو ہیں یہاں پر موجود ہیں 1000 سال سے وہاں پر خدمت جو ہے وہ کر رہا ہے. حضور داتا سخی لجپال کا جو مشن ہے وہ خدمت خلق, اور آج بھی وہ جو خدمت خلق ہے وہاں پر اسی انداز سے اسی کرینے سے اسی طریقے سے اسی مشن سے اسی ماڈ آف ایکشن سے اسی طرح ہو رہی ہے. اور حضور داتا سخی لجپال کو اگر آپ دیکھیں تو آپ نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور حضور اور نور شافع جامع نشور رحمت عالم نور مجسم شفیع معظم نبی عظیم محتشم عالم عالمیہ تاجدار حرم نو بہار ارم کی محبت میں فنا, اور فنا بھی ایسے کہ جس میں فنا فی شیخ فنا فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنا فی اللہ اور بقا باللہ. یہاں پر ایک نے تصوف کا لفظ جو تھا وہ استعمال کیا. دیکھیے تصوف میں جو تے ہے وہ توبہ جسے ریپنٹنس کہتے ہیں, اور اس کے لیے یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. توبہ اگر کرنی ہے تو توبۃ نصوحا کریں, اور توبۃ نصوحا جو ہے وہ ان کاملین حقہ کے دست حق پرست پر اگر آپ
بیٹھ کر کے کریں تو اس کا انداز جو ہے اور ہے, اور باقی اگر کریں تو اس کا انداز جو ہے اور. اس لیے پہلا جو تے کا مطلب جو ہے وہ توبہ ہے, اور توبہ کیا ہے؟ توبہ النصوح. اور سواد کیا ہے؟ وہ صفا ہے. اور با کیا ہے؟ وہ وفا ہے. فے کیا ہے؟ فناف الشیخ, فناف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فناف اللہ اور بقا بھی. جو لوگ تصور کی ان جزیات کے آماج کا ہیں انہوں نے تو اپنے جنازے جو ہیں وہ خود بڑھائے. حضرت علاؤالدین علی احمد صابر دیا نے اپنا جنازہ خود بڑھایا. ان سے ان کے خلیفہ نے پوچھا کہ حضرت فنا فلّہ اور بتا بلّہ جو ہے وہ کیا؟ آپ نے فرمایا کہ جب ہمارا وصال ہو تو ہمیں کفن دے کر جنازے کو رکھ دینا, اور رکھ کر جتنی صدریں ہیں ان کو صحیح کر لیں. ایک گھوڑ سوار آئیں گے اور وہ جنازہ جو ہے وہ پڑھائیں گے. جنازہ گھوڑ سوار آئے, انہوں نے جنازہ پڑھایا. جب وہ جانے لگے تو انہوں نے پوچھا حضرت ٹھہریے, مجھے یہ تو بتائیے کہ آپ کون ہیں؟ رخ انور سے ابن شاہ صاحب رخ انور سے پردہ اٹھایا, فرمانے لگے وہ فنا باللہ ہے, یہ بقا باللہ. تو اس لیے اگر تصوف کے اصل معنی جو ہیں وہ پوچھنے ہیں تو ان کاملین حقہ سے پوچھئے. شیخ سعدی فرماتے ہیں دریلا بدوز برد رائی نرخ گماشت کے دنبال دائی نرخ محالت سعدی دراہ سکا توانف جز در پئے مصطفیٰ. جب تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پہ صحیح طریق سے من و ان دل سے آپ حاضری نہیں دیں گے اس وقت تک تصوف کی وادی میں جو قدم رکھنا ہے وہ بھی محال ہے. اور یہ چیز کس نے سکھائی؟ یہ حضور داتا سخی لجپال نے سکھائی. لوگ تصوف کو کہتے ہیں کہ یہ تصوف جو ہے یہ قرآن کے منافی ہے. ولیم سٹوڈر آئیڈیا آف پرسنالٹی آف گاڈ ان اسلام بھی کہتے ہیں تصوف ٹریسز اٹس اوریجن فرام دی ہولی قرآن اینڈ سنت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. میرے حضور داتا سخی لجپال فرماتے ہیں کہ صوفی وہ ہے جس کے ایک ہاتھ میں قرآن کریم اور دوسرے ہاتھ میں سنت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اگر وہ اس سے سر منہ ایک بال کے برابر بھی انحراف کرتا ہے تو وہ صوفی صوفی کہلانے کے مستحق نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں. یہ وہ دربار دربار ہے جہاں پر کاملین حقہ نہایت عجز و انکسار سے آتے ہیں اور حاضری جو ہے وہ دیتے ہیں. خواجہ غریب نواز ہند الولی عطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم کی ذات اقدس نے وہاں پہ قلعہ کشی کی, اور بھی آج بھی وہ فرودگاہ اور قلعہ کشی کی جگہ اور آپ کا حجرہ مبارک وہاں پر موجود ہے. اس حجرے میں اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر بھی انوار و تجلیات ہوتی ہیں. اس لیے جب چند روز قلعہ کرنے کے بعد آپ وہاں سے جانے لگے تو آپ نے کیا فرمایا, گنج بخشے ہر دو عالم. پلیز میک اٹ کلیئر, گنج بخشے ہر دو عالم مظہرے دور خدا ناقصان را پیر کامل کاملان را رہنما. ریفرنس کے طور پر سفینۃ الاولیاء دارا چکو کو ریفر کرتا ہوں, اور دارا چکو نے اس چیز کا جو ہے وہ حوالہ دیا ہے کہ وہ وہاں پر ہر جو عالم کا لفظ ہے یہ نہیں ہے, کیونکہ دادا سخی لجپال کا مقام جو ہے وہ براؤ براؤ, اور وہاں پر حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات بابرکات امنیوں کے بارے پائے اقدس زمین پہ لگنے نہیں دیتے تھے, اور ان کوڑیوں کے بل آپ چل کر ضلع کچہری کے قریب جو ڈبا ہے اس ڈبے سے آیا کرتے تھے.
حاضری جو تھی وہ وہاں پہ دیا کرتے تھے. لوگوں نے پوچھا کہ حضرت آپ اس انداز میں آ رہی ہیں. فرمایا مشاہدہ اور ہے, مجاہدہ اور ہے, تسلیم و نزاع اور ہے, یہ تمام چیزیں جو ہیں مختلف. میرے دادا مرشد خواجہ خاتگان فخر کون مقام حضور خواجہ غریب نواز ہند الولی عطائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وبرکات نے وہاں پر حاضری جو ہے وہ دی ہے. اور کہیں ایسا نہ ہو جہاں ان کے قدوم مبنت لزوم لگے ہیں وہاں میرا قدم جو ہے یہ تصوف کے ہمبانان جو ہیں وہی جان سکتے ہیں کہ اس کا ادب اور اس کا کرینہ کیا ہے. ہمارے جو قبلہ میاں غلام حیدر صاحب ہیں ان کے جد امجاد جو ہیں ان کے پاس نسل بعد نسلیں کشف الماجوب شریف کا نسخہ جو ہے وہ موجود تھا اور آج بھی وہ نسخہ جو ہے وہ موجود ہے. اور کشف الماجوب شریف ویلنگ دی انویل حجاب کو جو ہے وہ بتانا افشا کرنا تو حضور دادا سخی لجپال کا وہ جو اصل نسخہ ہے وہ ان کے جد امجاد کے پاس آج بھی موجود ہے اور اسے ان کے بزرگ جو ہیں کئی مرتبہ چھپوا کر اسے فری ڈسٹریبیوٹ جو ہے وہ کر چکے. اور اس کے آخری صفحہ 583 پر حضور میرے حضور دادا سخی لجپال نے لکھا ہوا ہے من تصنیف کشف الماجوب علی بن عثمان. یہ آپ کے وہاں پر دستخط اور آپ کی کتابت جو ہے وہ موجود ہے اور آج بھی آپ اس کتابت سے جو ہے وہ فیض حاصل کر رہے ہیں. حضور دادا سخی لجپال کی یہ کشف الماجوب شریف جو کہ تصوف کا انسائکلوپیڈیا ہے, تصوف کا آئین ہے, اس آئین تصوف اور انسائکلوپیڈیا تصوف کا اگر آپ ملاحظہ کریں اور بار بار اس کو پڑھیں ود مائکروسکوپیکل انالیسس آپ یہ پائیں گے کہ اس کی انداز, اسلوب, نگارش اور جتنے بھی طریقے ہیں وہ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اور ان تمام طریقے پر حضور دادا سخی لجپال کے ارشادات, فرمودات, کلمات, طیبات کو اگر آپ حفظ جان بنائیں گے تو پھر ہی آپ کچھ حاصل کر سکتے ہیں. اور شیخ ہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات وبرکات وہ ذات ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے جب نظر لطف و کرم کی شیخ ہندی پر پڑی کر دیا قطرے سے دریا آپ نے جا بن بخش. اور حضرت علامہ اقبال فرماتے ہیں سید حجویر مخدوم امم مرکد او دیر سنجر راؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ بدائے کو حساران یاسان در زمین ہند لخم سیدہ ریخ پاسبانِ عزت ام الکتاب از نگاہ خانہ باطن خراب عہد فاروق از جوان سے تازہ شد حرف سے ہر پہ او بلند آواز شد. تو حضور دادا سخی لجپال کا بہت بڑا مقام ہے کیونکہ اجمیر کا امام ہے اس در کریم سے بیس گیا. یہ حضرت فرید کا باب مراد ہے روز و شب ورد زبانم ہست نام پاک تو اس میں آزم جاوتم من پاک نام بخش از دل و جانم غلام شاہ میران محی الدین نیزل فضل خدا ہستم غلام گنج بخش گنج بخش گنج بخشی کار تس اے نائب خیر الانام یک نظر درکار حاضرین درکار ماں درکار آل درکار آمد درکار عجید و اقربا گنج بخشی کار تس اے نائب خیر الانام یک نظر درکار ماں اے سید عالی جناب blessed is he who has found his worth let him ask no other blessedness. اور یہ جو دو قومی نظریہ ہے یہ بھی شیخ ہندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور دادا صاحب
جب یہاں پہ تشریف لائے تو اسی کی وجہ سے یہ دو قومی نظریہ پروان چڑھا اور قائد اعظم الہ رحمہ نے حضرت دادا سخی لجپال کے ہاں حاضری دی اور حضرت علامہ اقبال شاعر مشرق نے بھی حاضری دی. انہیں یہیں سے یہ حکم ہوا تھا اور قائد اعظم لندن میں اپنے فلیٹ میں معلوم تھے جب دستخط ہوئی اور اس کے بعد انہوں نے بار دیکھا کچھ نہیں, دوسری دفعہ دیکھا کچھ نہیں, تیسری دفعہ جب دیکھا تو فرمایا گیا آئی ایم یور لارڈ پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم, آئی ایم یور لارڈ پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم, گو ٹو انڈیا اینڈ سیو دی مسلم فرام دی کلچز آف اینزائٹیز اینڈ وریز. تو حضور دادا سخی لجپال کا مقام جو ہے وہ براء البراء ہے, میرے جیسا عاجز کی اس کے بارے میں کیا لب کشائی کر سکتا ہے, ان کا تو مغز قرآن روح جان, مغز قرآن روح ایمان جان دی ہست ہوتے رحمت للعالمین. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں حضور دادا سخی لجپال گمگشتہ تھے اور انہوں نے جو کچھ حاصل کیا آپ کی محبت سے ہی حاصل ہوا, اور اسی محبت کا پیش خیمہ یہ سجادہ نشین حضرات ہیں جن کے وہاں پر 1000 سال سے یہ حاضری دے رہے ہیں, کوئی 50 سال سے کوئی 60 سال سے, لیکن بالآخر ان کی جو حاضری ہے وہ بہت بدرجہ اتم ہے. رب کائنات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل پاک سے ان کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے اور مجھ جیسے آسی اور معاسی پر بھی اخص الخاص کر اخص الخاص. دیکھا آپ نے آج ایک عاشق کی تقریر سنی اور اس عاشق کی باتیں سنی, مجھے امید ہے کہ آپ کو مزہ آیا ہوگا. اب ختم شریف شروع ہونا ہے اور تمام حضرات توجہ سے میرے ساتھ ختم پڑھیں گے. اس سے پہلے ایک اعلان سن لیں, 19 دسمبر کو کنیٹیکٹ میں 19 جنوری کو جلسہ ہے کنیٹیکٹ میں سٹینفورڈ میں اٹالین سینٹر میں, تو سب حضرات کو دعوت ہے جو آنا چاہیں بسم اللہ وہاں پہنچ سکتے ہیں. اب میرے ساتھ ختم شریف پڑھیے گا میاں زبیر صاحب, پلیز آپ تشریف لے آئیں, بڑی مہربانی. میاں صاحب کی اجازت سے گورکھ بیٹھے ہیں, تو جیسا کہ آپ سب حضرات کو معلوم ہے کہ آئندہ جو مہینہ آ رہا ہے وہ سرکار کی آمد پاک کا مہینہ ہے, میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہے. تو پہلے جلوس کا اعلان ہو چکا کہ 27 جنوری بروز اتوار کو انشاءاللہ قبلہ شاہ صاحب پیر صفدر علی شاہ صاحب کی قیادت میں, جیسا کہ ہر سال مکی مسجد کے سامنے جلوس نکلتا ہے اس سال بھی نکلے گا, اور اس کے بعد جلسہ ہوگا مکی مسجد میں, اور پاکستان سے علماء کرام جو تشریف لائے گئے ان کے خطابات ہوں گے, ان میں خصوصی خطاب محترم المقام حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اقبال چشتی صاحب کا ہوگا, اور دیگر علماء کرام مقامی علماء کرام خطاب فرمائیں گے, اور دوسرا جو ہمارا اہل سنت کا ایک آپ کا یہ عظیم مرکز ہے 25 جنوری بروز جمعۃ المبارک, 25 جنوری بروز جمعۃ المبارک کو انشاءاللہ یہاں طیبہ اسلامک سینٹر میں عظیم الشان میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کانفرنس منعقد ہوگی, جس میں محترم المقام حضرت علامہ مفتی محمد اقبال چشتی صاحب اسی خطاب فرمائیں گے, اور والی موڑا ڈاکٹر فضیل ایاد قاسمی صاحب مدد اللہ العالی وہ بھی جلوہ افروز ہوں گے اور صدارت فرمائیں گے, اور ان کا بھی انشاءاللہ نورانی بیان ہوگا, اور دیگر جتنے بھی علماء کرام تشریف لائیں گے مقامی اور پاکستان سے اور بھی جو آ سکے, اور ڈاکٹر غلام مرتضیٰ نقیبی اور عابر چشتی صاحب,
وہ بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ، سنا خان مصطفیٰ بھی انشاءاللہ پاکستان سے آ رہے ہیں، ان کی انشاءاللہ آپ نعتیں سنیں گے. تو میں آخر میں آپ سب حضرات کا، علماء کرام، مشائخ اعظام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو اپنے ساروں آنکھوں کا تاج سمجھتا ہوں، اور حضور داتا گنج بخش کی مہربانی اور کرم ہے ان کا کہ انہوں نے ہمیں، مجھے اور میری طیبہ اسلامک سینٹر، ہماری جو پوری ٹیم ہے، اس کو اپنی نوکری میں قبول فرمایا. شکریہ. واخر دعوانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بیمار ہوں اس لیے میں نے اپنے چھوٹے بھائی کو بھی پیچھے بٹھایا کہ یہ بھی میرے ساتھ پڑھتا رہے، تو ہو سکتا ہے کسی سے میرا گلا ساتھ نہ دے. لیکن ختم شریف سے پہلے دادا صاحب کی منقبت پڑھیں گے، اس کے ساتھ ختم شریف شروع کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، کالی کملی کا صدقہ مجھے بھیک دے. میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے. مصطفیٰ عاشق زمنن کے لیے، مصطفیٰ عاشق زمنن کے لیے، ہاں علی شاہ شیر زمن کے لیے، ہاں علی شاہ شیر زمن کے لیے، فاطمہ اور حسین و حسن کے لیے، فاطمہ اور حسین و حسن کے لیے، برد و دامن میرا پنج تن کے لیے، برد و دامن میرا پنج تن کے لیے، دل نواسوں کا صدقہ مجھے بھیک دے، دل نواسوں کا صدقہ مجھے بھیک دے. میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے. بادشاہ میں تو کیا چیز ہوں، بادشاہ تاجور میں تو کیا چیز ہوں، بادشاہ تاجور تیری درگاہ کی جالیاں تھام کر، تیری درگاہ کی جالیاں تھام کر. کہتے ہیں داتا کر دو کرم کی نظر، کہتے ہیں داتا کر دو کرم کی نظر، کیا ہوا کہہ دیا میں نے اتنا اگر، سبز گنبد کا صدقہ مجھے بھیک دے، سبز گنبد کا صدقہ مجھے بھیک دے. میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، بھیک دو گے تو اس در سے گھر جاؤں گی، بھیک دو گے تو اس در سے گھر جاؤں گی، ورنہ یہ کہہ کے چوکٹ پہ مر جاؤں گی، ورنہ یہ کہہ کے چوکٹ پہ مر جاؤں گی. کالی کملی کا صدقہ مجھے بھیک دے، کالی کملی کا صدقہ مجھے بھیک دے. میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے، میں بیکار ہوں داتا مجھے بھیک دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب صاحبان سے درخواست ہے کہ اپنے دل میں جو جو مرادیں لے کے ہیں اس کی نیت کر لیں. اللہ تعالیٰ اس ختم پاک اور داتا علی حجویری کا صدقہ سب کی مرادیں پوری فرمائے اور توجہ سے ہمارے ساتھ ختم پاک میں حصہ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم.
Sallallahu alayka wa
وسلم يا نبي الله صلى الله عليك وسلم يا نبي الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله صلى الله عليك وسلم يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله تعالى سرمد على النبي محمد فرياد يا حضرة المدد صلوات الله تعالى سرمد على النبي محمد فرياد يا حضرة المدد صلوات الله تعالى سرمد على النبي محمد فرياد يا حضرة المدد صلوات الله تعالى سرمد على النبي محمد فرياد يا حضرة ظاهر مدد باطن مدد ظاهر مدد باطن مدد ظاهر مدد باطن مدد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حالنا يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم اسمع قالنا انني في بحر غم مغرق خذ يدي ساهل لنا اشفاعنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سادي محفل تشريف لي عمر ياك اپنے پیارے بیٹے داتا علی جوہری دی محفل تشریف لے آؤ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با جس محفل چ کوئی خمی نہ جائے تہاڈے عاشق تہاڈی آل اولاد دی عاشق بیٹھے نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب دی مرادا پوریا فرما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سب نو اپنا سچا عاشق بنانا ساڈے دلاں نو اپنی محبت اور اپنے دلوں میں منور فرمانا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سارے مسلماناں اپنے دیدار میں منور فرما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب تے نظر کرم فرمانا سب تے نظر کرم فرمانا سب تے نظر کرم فرمانا ظاہر خیر باطن ظاہر خیر باطن مدد ظاہر مدد باطن مدد ظاہر مدد باطن مدد حق بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت سید العرب والعجم شاہن للہ مشکل کو شاب الخیر الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت سید العرب والعجم مشکل کو شاب الخیر الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت سید العرب والعجم شاہن للہ مشکل کو شاب الخیر حق بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حضرت یا سرور یا شدید یا عمر یا عثمان یا حیدر یا شبیر یا شبر شر دافا خیرآور یا حضرت یا سرور یا صدیق یا عمر یا عثمان یا حیدر یا شبیر یا شبر شر کندا فا خیر آور بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم خذ بیدی شین اللہ یا حضرت سلطان شیخ سید عبدالقادر جیلانی صاحب المدد خذ بیدی شین اللہ یا حضرت سلطان شیخ سید عبدالقادر جیلانی صاحب المدد سید عبدالقادر جیلانی صاحب المدد خذ بیدی شین اللہ یا حضرت سلطان شیخ سید عبدالقادر جیلانی صاحب المدد حقا بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا بسم اللہ الرحمن الرحیم
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت شاه محي الدين مشکل کو شامل یا حضرت شاہ محی الدین مشکل کو شامل یا حضرت شاہ محی الدین مشکل کو شامل بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حضرت غوث سرسنا بسم اللہ یا حضرت غوث سرسنا بسم اللہ یا حضرت بسم اللہ الرحمن الرحیم یا شیخ سید عبد القادر شین اللہ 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم خوزی حدی یا شاہ چیلا خوزی حدی شین اللہ انت نور الاحمری خوزی حدی یا شاہ چیلا خوزی حدی شین اللہ انت نور الاحمری خوزی حدی یا شاہ چیلا خوزی حدی شین اللہ نور الاحمدی بسم اللہ الرحمن الرحیم امداد کن امداد کن اردن جو غم آزاد کن در دین دنیا شاد کن یا غوث لازم دستگیر امداد کن امداد کن اردن جو غم آزاد کن در دین دنیا شاد کن یا اب ہو عطا اب ہو عطا اب ہو عطا اب ہو عطا کر دے عطا کر دے عطا کر دے عطا کر دے عطا بہتے ولی طاہر پیا بہتے ولی طاہر پیا بہتے شہید کربلا بہتے شہید کربلا بہتے علی المرتضی بہتے علی المرتضی محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ یا غوث لازم دستگیر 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 حقا بسم اللہ الرحمن الرحیم خذ بیدی شان اللہ اللہ الرحمن الرحیم
میں آ کر
अनवर दिखा दो बरमला या गंजवर गंजवर से फैजे आलम मजहरे नूरे खुदा ना कि सारा तेरे कामिल कामिला रहनुमा अजबराए हजरत श्री सतती रहे लब पर मेरे इसमें आजम आपका जारी सदा या गंजवर या गंजवर से फैजे आलम मजहरे नूरे खुदा ना कि सारा पीर कामिल कामिला रहनुमा असबाए इल्ताफ तकरीम ओ फरियोजाते जुनैद हो हमारे हाल पर नजरे अता या गंजवर या गंजवर से फैजे आलम मजहरे नूरे खुदा ना कि सारा برائے حضرت ابوبکر شبلی نامدار ہو ہمارے دل کا حاصل مدعا یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما اصبر حضرت علی حسنی مجھے کر دو رہا ہوں گرفتار غم و رنج و بلا یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما اصبرائے حضرت ابو الفضل قطبی رہے جلبے میرے ہر گھڑی دل میں تصور آپ کا یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما یا علی مغروم حجویری برائے ذات حیش یا علی مغروم حجویری مغروم حجویری برائے ذات پیش غیر کا ہونے نہ دو ہم کو گدا یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما جب نظر لطف و کرم کی شیخ ہندی پر پڑی جب نظر لطف و کرم کی شیخ ہندی پر پڑی کر دیا قطرے سے دریا آپ نے یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما حضرت خواجہ معین الدین فرید الدین کو گنج عرفاں آپ کے در سے ملا یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما اس بشر کے ہو گئے فوراً سبھی مطلب روا صدق سے ایک مرتبہ جس نے کہا یا گنج بخش یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را رہنما آپ کے دربار عالی نے کیا جس نے سوال آپ نے بخشا ہے گنج بے بہا یا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کہ سارا پیر کامل کاملا را کس کے در پر یہ ظہور دی کرے جا کر سوال کس
جس کے در پر یہ حاضری کری جا کر سوال آپ کے دربار عالی کے سوا یا گنج بخش گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملارا رہنما. اب میاں جنید صاحب دادا صاحب کا خاندانی شکریہ پڑھیں گے. جو دادا صاحب کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے اس کے ساتھ ہی سلام پڑھا جائے گا, اور اس کے ساتھ اس کے بعد صفدر شاہ صاحب جو ہیں وہ ختم پاک پڑھیں گے اور پھر دعا ہوگا. بڑی مہربانی, اللہ تعالیٰ سب کو برکات دے. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کا منارا رہنما. شکر پر بھی شکر ہے ہر دم خدا کے واسطے, دم بدم شاکر رہو ہر دم خدا کے واسطے. دو جہاں میں تو ہی تو ہے لا الہ کچھ نہیں, بے بھی اللہ خود خدا کے واسطے. یہ نماز اور روزہ ساری بندگی سجدہ سجود, کفر ہے ہر کس نہ کر تو جس خدا کے واسطے. بعد پھر ہر بندگی کے پر درود ہونا تو, فرض پر یہ فرض پر خیر البرا کے واسطے. دیکھیے قرآن میں فرمایا خدا نے جا بجا, کس قدر رتبہ محمد مصطفیٰ کے واسطے. اور خدا کے یار کے جو یار ہیں ان پر سلام, بھیج ہر دم چار یار با خدا کے واسطے. اور محبت دل میں رکھ ان کی ہے جو بارہ امام, پیر و مرشد پنج تن ہادی خدا کے واسطے. معتمد سرا رقم داتا کا جدی اب سنو, جانو دل سے تم بڑھو روزے جزا کے واسطے. یا الہی دو جا کی کر مجھے قوت عطا, حیدر قرار علی شیر خدا کے واسطے. یا الہی دم بدم قربا ہوں میرا جان دل, اس حسن خستہ جگر صاحب لوا کے واسطے. یا الہی دو جہاں میں شاد اور آباد رکھ, سید زید صفا اہل وفا کے واسطے. یا الہی کفر و غیر سے دل پاک کر, اس حسین اصغر سرا سربا صفا کے واسطے. یا الہی فضل سنت پر مجھے قائم تو رکھ, اس ابو الحسن علی رحما کے واسطے. یا الہی دے شجاعت عشق احمد کی مجھے, اس شہنشاہ شجاع یوسف لبا کے واسطے. یا الہی درد واحد کا مجھے تو عبد رکھ, عبد الرحمن و با صفا و با وفا کے واسطے. یا الہی فخر کی نعمت سے دل معمور کر, بادشاہ سید علی ہر دوسرا کے واسطے. یا الہی کرنا تو محتاج مجھ کو غیر کا, داتا جیسے دام اپنے عثمان حیا کے واسطے. یا الہی تو خدایا دو جہاں کا گنج بخش, یا الہی تو خدایا دو جہاں کا گنج بخش, یا الہی تو خدایا دو جہاں کا گنج بخش, گنج بخش مخدوم علی صاحب صحاب کے واسطے. یا الہی اب مصنف کو تو وہ انعام بخش, شمس کی خواہش ہے جاتا ہوں درود شریف پڑھیں گے, اس کے ساتھ ذکر کریں گے, اس کے بعد سلام پڑھیں گے. درود پاک کے بغیر تو مکمل نہیں ہو سکتا. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, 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 صلی اللہ علی
وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ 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 وسلم السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله
اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آمین مہلا جتی رتیا دھوم خوشی پڑے اس سے پہلے میں مؤدبانہ اور بڑے دل سے آج جی سے درخواست کرتا ہوں ابو صابر صاحب کو، چونکہ ابو صابر صاحب ذرا لیٹ آئے تھے تو میں نہیں چاہتا کہ دادا صاحب کے ختم ان کا حصہ نہ ہو، چاہے ڈھول فاس کہیں لیکن کچھ بھی کہیں، یہ میرے محسن ہیں، میرے بڑے پیارے ہیں، تو میں یہ نہیں چاہتا کہ دادا صاحب کے ختم ان کا حصہ نہ ہو،
کبھی ایسا ہو نہیں سکتا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اس محفل کے اندر پاکستان سے آئے ہوئے ہمارے مہمان جن کے علم اور عمل کا احاطہ میرے جیسے کم علم کے لیے ناممکن ہے، لیکن میں میاں صاحب آپ کو آج کی اس تقریب کے اندر ڈبل مبارک پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ایک ایسے عظیم سکالر کو یہاں پہ بلا کے دادا صاحب کی وہ تعلیم جس کا ہم جیسے ہم کلیم کرتے ہیں کہ عالم دین ہے، ہمیں بھی ان کے علمی اس گہرائی کا جس وسعت کے اندر اور جس گہرائی کے اندر دادا صاحب کا سمندر موجہ مارتا ہوا تصوف کے اندر ہمیں نظر آتا ہے، یہ دو منٹ یا پانچ منٹ کے اس ٹائم کے اندر پروفیسر رانا صاحب نے اس کی ایک چھوٹی سی جھلک مجھے اور آپ کو دکھائی. میرا یہ جی چاہتا تھا کہ پروفیسر صاحب آج جس موضوع کو انہوں نے شروع کیا ہے اس کو یہ جاری رکھیں، کم از کم ہمارے جیسے جو طالب علم ہیں ان کو اس بات کا احساس ہو کہ دادا صاحب کتنی بڑی ہستی ہے. اور میں میاں صاحب آپ کو مبارک پیش کرتا ہوں، اور ہم تو آپ کے پہلے ہی نہیں ہیں، پہلے ہی آپ کے ہم آج چوننے والے ہیں، جوتیاں اٹھانے والے ہیں، لیکن آج پروفیسر صاحب نے یہ 900 سال سے زیادہ جس خاندان کے حصے میں داتا گنج بخش علی اجمیری کی جاروب کشی کا تمغہ جن کے سر پہ ہو ان کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے اس دنیا کے اندر؟ مبارک پیش کرتے یہاں میرے پرانے ساتھی جو پیر کرم شاہ الحضری ضیاء الامت کے جانشین تھے اس ملک کے اندر اور ہے، میرے بھائی اعجاز احمد خان صاحب، بہت بڑے حضور کے اسنا خان ہیں، شاعر بھی ہیں اور بہت بڑے عالم دین ہیں، ان کو بھی آپ کی طرف سے اور اس طیبہ اسلامک سینٹر کی طرف سے میں ویلکم کرتا ہوں. اور اس کے علاوہ ہماری اس محفل کے روبے روان میرے بھائی اصغر چشتی صاحب اور یہ سجاد بھائی اور صوفی باصفا ہماری ٹیم کے سرخیر صوفی مشتاق صاحب دعوت برکات ملالیہ اور طیبہ اسلامک سینٹر کی ساری ٹیم، آپ کے سارے بھائی، آپ کے بھتیجے، آپ کے پوتے، یہ سارے میاں غلام حیدر صاحب، یہ سب آپ کو کریڈٹ جاتا ہے. آج اس محفل کے اندر تمام مکاتب فکر کے لوگ بھی مجھے نظر آ رہے ہیں اور تمام ہماری جو مذہبی یہاں پہ تنظیمیں ہیں ان کی نمائندگی یہاں مجھے ہمارے بھائی امجد صاحب جرسی سے نظر آ رہے ہیں، میرا بھائی عرفان جو منہار القرآن کے بانی ارکان میں سے یہ یہاں پہ ہیں، تو میں آپ سب کو اپنی طرف سے بھی میاں غلام حیدر صاحب کی اور ان کی پوری فیملی کی طرف سے ایک بار پھر ویلکم کرتے ہوئے ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا تو اعلان یہ ہے کہ میرے دوستو، اس ملک کے اندر جس آدمی کے سر پہ اللہ کے نبی نے وہ اپنی ولادت کا تاج رکھا اس کا نام ہے سید صفدر حسین شاہ. ان کے ساتھی صوفی مشتاق صاحب، یہ چھوٹا کیوں پیچھے بیٹھا ہوا ہے، باقی سارے لوگ میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا، میں تو ان لوگوں کی جوتیاں سیدھے کرنے والا ہوں. میں ہمارے استاد یہ فرمایا کرتے تھے مفتی عبدالحکیم صاحب، پروفیسر صاحب آپ کی نظر بات کرتا ہوں، یہ آپ چونکہ ادبی آدمی ہیں، وہ فرمایا کرتے تھے کہ ہم تو علماء تھے اور مشائخ کے میراثی ہیں، ان کے جناب نگنے علاوتے ہیں جی، ان کے گھر زندہ رہیں، آباد رہیں یہ گھر، تو پھر کچھ ہمیں ملے گا. تو ہم تو اس حوالے سے بھی اس ولادت با سعادت کے منانے والے لوگوں کا نام لیتے ہیں کہ شاید ہمارا بھی نام اس لسٹ میں آئے. تو 27 جنوری فونی آئلینڈ اسلات وسلام علیہ یا رسول اللہ کے نام سے بولنا چاہتے ہیں. کوئی آدمی، کوئی میری بہن، کوئی بیٹی، میاں صاحب،
آپ کے جتنے خدام ہیں، آپ کے جتنے ماننے والے ہیں، سب وہاں پہ آپ اس قافلے کا آغاز ہو. اور دوسری جو سب سے بڑی مجھے یہاں پہ خوشی ہوئی ہے، یہ جو صافی دوست ہیں ہمارے، اللہ ان کو سلامت رکھے، یہ ہماری خدمت کرتے ہیں، کمیونٹی کی بڑی خدمت کرتے ہیں. تو ابھی مجھے لودھی صاحب نے میرے کان میں ایک بہت بڑی خوشخبری سے مجھے انہوں نے مطلع کیا کہ انہوں نے کہا اور حکم بھی دیا کہ اس کا اعلان کریں. وہ اعلان یہ ہے کہ پہلی دفعہ جیکسن ہائٹ، دیکھیں میری بات سنیں، میں تو آپ کی طرح مطلب بڑا پرانا اس بروکلین کے اندر رہتا ہوں. جیکسن ہائٹ جو آیا وہ ہندوؤں کا گڑھ تھا، ہندو کمیونٹی، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، ہم ان کے خلاف نہیں ہیں، لیکن جیکسن ہائٹ نان وائٹ کی مطلب ہے انڈین کمیونٹی، لٹل انڈیا جیسے یہ کونی آئلینڈ، انشاءاللہ یہ پورا کونی آئلینڈ لٹل پاکستان کے نام سے انشاءاللہ جانا اور پہچانا جائے گا حضور کی ولادت کے صدقے سے. تو وہاں پہ یہاں جو ہمارا جلوس ہوگا کونی آئلینڈ کے اوپر، یہ ہے 27 جنوری بروز اتوار، اور ٹھیک اسی جگہ سے جلوس کا آغاز ہوگا انشاءاللہ، اگر اللہ کو منظور رہا تو اگلے سال خدا اپنے حبیب کے توسط سے کوئی اور ہمیں جگہ دے گا، وہاں سے اس جلوس کا آغاز کریں گے. لیکن بہرحال اسی پرانی جگہ سے اس کا آغاز ہوگا. آپ سب دوستوں کی وہاں پہ انشاءاللہ ہم آمد کے آپ کے منتظر بھی رہیں گے اور آپ کی بستی میں اس جلوس کا انشاءاللہ آغاز کریں گے. لیکن میں جو آپ کی خدمت میں ابھی اعلان کرنے والا ہوں، اور یہ سعادت بھی مجھے حاصل ہو رہی ہے کہ پہلا جلوس جو جیکسن ہائٹ کے اندر پاکستانی کمیونٹی بڑے جوش و خروش سے نکال رہی ہے، اس جلوس کے اندر میں نے اور آپ نے بھی شمولیت اختیار کی، اور اس جلوس کا کمال یہ ہونا چاہیے کہ یہ پہلا جلوس ہے اور یہ اتنا بڑا جلوس ہونا چاہیے کہ ان کو پتہ چلے کہ واقعہ حضور کے عاشق جو ہیں یہ ہر جگہ موجود ہیں. اور میں نے اور آپ نے اپنے نامہ اعمال میں یہ ان جلوسوں میں اور جلسوں میں شامل ہو کر حضور کی شفاعت کا سرٹیفکیٹ جیب میں ڈالا، اور حضور کو پوچھیں گے قیامت کے دن انشاءاللہ کون کون میرے جلسے اور جلوس میں آیا، یہ ہمارے جلسے جلوس نہیں یہ حضور کے ہیں. تو اس لیے آپ یہ بھی رکھیں، میاں صاحب میں تو آپ کا خادم ہوں، اس نیت سے آیا تھا کہ آپ کی یہ دعا جو ہے اس میں میں شامل ہو جاؤں گا، لیکن آپ نے مجھے حکم کیا ہے تو آپ کرا دیں. جی یہ 26 جنوری بروز ہفتہ ٹھیک 11 بجے آپ نے اور میں نے وہاں پہ پہنچنا ہے، اور وہاں سے انشاءاللہ ایک بہت بڑا حلوہ جو ہے اس کا انہوں نے ہمیں جو ہے وہ کرنا ہے. حلوہ دیکھیں مرمی کمزوری ہے، بڑی اچھی انہوں نے بات جو ہے آغاز کیا ہے، تو انشاءاللہ کہ ہم حلوہ بھی کھائیں گے اور اس میں شامل ہوں گے. بہت بہت مہربانی میاں صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من ذلكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد صاحب الباب والميراد والبراك والألم دافي البلاء والوباء والقهد والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع منقوش في الله والكرم سيد العرب والأجمد اسمه مقدس وتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قاف المرام اسماعيل العلم جميل الشيم شفيل من صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل حازمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقام قوسين متلوبه والمتلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين ليس الغريبين رحمة للعالمين راحت العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصادقين مصباح المقربين محب الفقراء محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد السقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين ومولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ المنى بكماله كشف I
وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه واهل بيته من سماء وبارك وسلم وسلم عليه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. آمين. اللهم ربنا اللهم ربنا يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا خالق يا باري يا مصدر يا مالك يوم الدين يا خالق الرازقين يا قاضي الحاجات يا رب الرحيمين يا رب كريم جو پاکلام پڑا گیا جو کچھ تیری رحمت تیرے فضل و تیرے کرم سے جو کریم ہو کرم ہو یا رب کریم جو کچھ پڑا پڑھایا گیا جو کوئی نعتیں پڑھی گئی ذکر کیا گیا یا رب کریم 25,000 دفعہ درود پاک پڑھا گیا ایک قرآن پاک ختم اور ویسے جو بھی مجھے مل کیا گیا یا رب کریم خصوصاً 100,000 مرتبہ درود تنجینہ بھی پڑھا گیا دو کلام پاک پورے اور تیسرا کلام پاک بھی تین کلام پاک کا ثواب یا رب کریم جو کچھ پڑھا گیا یا رب کریم تیری رحمت اور تیرے فضل سے جو کچھ بھی ہوا اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا رب کریم اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول و منظور فرما اور بعض اس قبولیت اس کا جو بھی ثواب اور محبت بالخصوص خاص الخاص اپنے پیارے محبوب پاک ہمارے آقا نامدار پیارے نبی رحمت مالک مالک جان سرور کونین سید الانبیاء رحمت عالم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جناب پاک کی بارگاہ نبوت و رسالت میں عقیدتاً ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین رب کریم بارگاہ وحدانیت میں قبول و مقبول و منظور فرما اور حضور علیہ السلام کے بعد درجہ درجہ آپ کے والدین کریمین علیہ السلام کی بارگاہ قدس میں پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ درجہ نبی پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے جمیع انبیاء علیہ السلام جمیع ملائکہ علیہ السلام جمیع ازواج مطہرات علیہ السلام جمیع ازواج مطہرات علیہ السلام جمیع نبی پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جمیع اولاد مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ قدس میں پیش کرتا ہوں قبول فرما خصوصاً طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ خاتون جنت خیر النساء شہزادی رحمت سیدہ طیبہ طاہرہ بی بی پاک فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے دربار میں پیش کرتا ہوں قبول فرما بی بی پاک کے بعد درجہ درجہ اپنے پیارے خاوند مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ کریم کی بارگاہ پاک میں پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ درجہ مولا علی پاک اور بی بی پاک کی بیٹیاں خاص و خاص سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا امام محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ قدس میں پیش کرتا ہوں قبول فرما رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت اور آپ کے وسیلہ جلیلہ سے خاص و خاص امام شہیدین کے بعد خلفائے راشدین سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم کی بارگاہ پاک میں پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ بدرجہ حضور نبی پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے جمیع اصحاب کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمیع تابعین جمیع تبع تابعین جمیع اولیاء کرام خاص و خاص اپنے پیارے بندے میرے آقا میرے ہادی میرے مالک میرے مائی باپ میرے رہنما ہمارے آقا ہمارے پیارے علی حجویری داتا گنج بخش فیاض عالم قدرت الاولیاء قوت السالکین سند الواصلین حجت الکاملین مظہر العلوم جویل القفی سیدنا علی حجویری داتا گنج بخش فیاض عالم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ گنج بخشی میں پیش کرتا ہوں قبول فرما خصوصاً داتا علی حجویری گنج بخش فیاض عالم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ گنج بخشی میں پیش کرتا ہوں قبول فرما ان کے بعد درجہ درجہ خاص و خاص اپنے پیارے بندے ساڈے آقا میرے دادا پیر پیرانے پیر قندیل نورانی قطب ربانی شفا ضلع مخانی محبوب سبحانی قطب ربانی سیدنا شیخ سید عبدالقادر جیلانی غوث الصمدانی رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ غوثیت میں پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ درجہ خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ پاک میں پیش کرتا ہوں قبول فرما درجہ درجہ اولیاء کرام میں سلسلہ وار جنیدیہ قادریہ چشتیہ سروردیہ نظامیہ نقشبندیہ سے جتنے سلاسل کے بزرگان دین مثال کر دیے سب کی بارگاہ اقدس میں درجہ درجہ پیش کرتا ہوں قبول فرما بالخصوص خاص و خاص
نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے میرے دادا حضرت شاہ خلیل رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ فرید الدین گشکر رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ فرید الدین گشکر رحمۃ اللہ، شباز قلندر صاحب رحمۃ اللہ علیہ، احمد ماسر قصیر رحمۃ اللہ علیہ، ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ، بالخصوص امام اہل سنت امام رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما۔ خصوصاً پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما۔ خصوصاً حضور نبی پاک سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم میرے اس میں جتنے بھی حاضرین یہاں موجود ہیں اور خصوصاً اولاد شاہ خلیل سے جتنے بھی حاضرین موجود ہیں، مولا کریم ہم سب میں سے جن کے عزیز و قارب وصال کر گئے ہیں ان سب کی برکت اس میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما۔ یا رب کریم حضور علیہ السلام کا صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات حضور علیہ السلام کی امت کے جتنے بھی لاواسان فوت ہو گئے سب کی برکت اس میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بحرمت محمد مصطفیٰ رحمۃ للعالمین، بحرمت عظمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت خلق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت معراج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت رحمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت اصحاب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت خلفائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بحرمت محمد و آل محمد، بحرمت محمد و آل محمد، بحرمت محمد و آل محمد۔ اللهم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، اللهم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین، اللهم رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین۔ اے اللہ اس نفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا رب کریم جتنے دوست بہن بھائی عورتیں مرد بچے یہاں آئے ہیں مولا کریم سب کی بارگاہ پاک میں حاضری قبول فرما، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری قبول فرما، دادا علی حجویری گنج بخش فیض عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور غوث العظم رضی اللہ کی بارگاہ میں حاضری قبول فرما۔ یا رب کریم یہ تیرے پیارے بندے دادا علی حجویری کے دیوانے ہیں، یا رب کریم تجھے تیرے دادا کا واسطہ، یا رب کریم تجھے تیرے پیارے دادا علی حجویری کا واسطہ، یا رب کریم تجھے تیرے پیارے غوث جلی کا واسطہ، یا رب کریم جن نسبتوں سے ہم بیٹھے ہیں ان نسبتوں کا واسطہ، یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرما، جو نیتیں لے کے ہیں ان کی مرادیں پوری فرما۔ یا رب کریم نبی پاک کی صدقے نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے حضور کی امت کی خیر فرما، یا اللہ حضور کی امت کی خیر فرما، یا اللہ جتنے بھٹک گئے ہیں گستاخ اور بے ادب ہو گئے ہیں تجھے تیری رحمت کا واسطہ ان کو ادب مصطفیٰ عطا فرما، ان کو حضور علیہ السلام کی محبت عطا فرما۔ یا اللہ اپنے شرک اور اپنے محبوب اور ان کی اہل بیت اور اولاد کی گستاخی سے بچا، یا رب کریم ہم سب کو سچا مسلمان بنا، یا رب کریم جتنے بچے اس ملک میں بڑے ہو رہے ہیں مولا کریم ان سب پہ اپنا کرم فرما، اور جتنی بچیاں بڑی ہو رہی ہیں مولا کریم سب کو سچا مسلمان بنا۔ یا رب کریم حضور علیہ السلام کا صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے جن کے ماں باپ اور عزیز و اقارب گزر گئے ہیں مولا کریم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ یا رب کریم نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے سب پہ کرم فرما۔ یا رب کریم نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے مولا اس محفل کا صدقہ میرے سمے جتنے بیمار اس محفل میں بیٹھے سب کو شفا عطا فرما، یا رب کریم سب کو شفا عطا فرما۔ اے رب کریم اے مالک اے پروردگار عالم تو رحیم ہے تو کریم ہے، تو نے اپنے ذمہ کرم پر رحمت کی ہے، یا اللہ تو معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، اے اللہ ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، یا رب کریم ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، سب سے پہلے میرے گناہ معاف فرما، یا رب کریم سب سے پہلے میرے گناہ معاف فرما۔ یا رب کریم میں عاجز ہوں خطا کار ہوں، پیارے محبوب کا صدقہ داتا علی حجویری کی نسبت کا صدقہ مجھے معاف کر دے۔ یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ آج یہ محفل سجائی اس کو قبول فرما، یا رب کریم اس کو قبول فرما، یا رب کریم اس کو جاری ساری رکھنا۔ یا رب کریم میرا کام تھا شروع کرنا اور جاری کرنا تو تیرا کام ہے، یا رب کریم زندگی کا کوئی پتہ نہیں، یا رب کریم کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے ساتھ سے آدھی محفل بھی چلی جائے، یا اللہ اس محفل کو آباد رکھنا، یا اللہ اس محفل کو آباد رکھنا، یا اللہ اس محفل کو آباد رکھنا، یا اللہ نبی پاک کا صدقہ
داتا نے اس ویری کے صدقہ ان عاشقوں کو توفیق دینا کہ ہر سال داتا صاحب کے نام پر ایسے ہی جمع ہو جائیں. یا رب کریم ان سب کی مرادوں کو پوری فرما. یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ جتنے بیمار ہیں سب کو صحت عطا فرما. یا رب کریم ظہیر صاحب کی والدہ کے لیے دعا کے لیے کہا گیا ان کو صحت عطا فرما. یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم میرے بھائی افضل صاحب اور شکیل صاحب کی والدہ کو صحت عطا فرما, ان کی خیال رکھنا. یا رب کریم میری باجی آپ میری آپا شناز اور میرے بھائی محمد حسین کے والد جو ان کو بھی صحت عطا فرما. یا اللہ ان کے والدہ کی مغفرت فرما. یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ میرے سمے جتنے دوست احباب یہاں موجود ہیں مولا کریم سب کے بچوں کے کرم فرما, سب کے بچوں کو دین اور دنیا میں اعلی مقام عطا فرما. خصوصاً میرے بھائی محسن اور میرے بھائی معین اور میرے بھائی خالد اور میری بہن ممتاز پہ کرم فرما. اور خصوصاً کر کے یا نبی پاک صدقہ یا رب کریم میرے بھائی فرقان پہ کرم فرما, ان کے دین و دنیا میں برکت عطا فرما, تو جہنوں میں عزت اور اعلیٰ مقام عطا فرما. یا رب کریم ہماری آج ایک بچی فضیلہ کی سالگرہ ہے, یا رب کریم نبی پاک کا صدقہ اس کو اعلیٰ زندگی عطا فرما, سچا مسلمان بنا, دین و دنیا میں خیر و برکت عطا فرما, تو جہنوں میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا رب کریم جن جن دوستوں نے بہنوں بھائیوں نے دعا کے لیے کہا ہے مولا کریم سب پہ کرم فرما. یا رب کریم سب پہ کرم فرما. یا رب کریم میری بہن آفتا, میری بہن پنا, میری بہن زیبا اور میری بہن میری بیٹی عائشہ پہ کرم فرما. یا رب کریم میری بہن نبی پاک صدقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے, نبی پاک کی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم جتنے میرے بھائی میرے دوست میرے عزیز بھائی ہمارے دوست سید ضمیر صاحب انڈیا گئے ہیں مولا کریم, انہوں نے دعا کے لیے کیا خیال خرید سے ان کو واپس لا. میرے بھائی سید عمیر صاحب نے دعا کے لیے کیا ان پہ کرم فرما. یا اللہ رب کریم میرے بھائی صادق صاحب نے دعا کے لیے کیا ان پہ کرم فرما. یا رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اپنی رحمت اپنی برکت اور وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم ہم سب پہ کرم فرما. ہمارا کام تھا تیرے پیارے بندے کے نام پہ جمع ہونا اور تیرا کام ہے کے صدقے میں ہماری لچ پال لے. یا رب کریم کرم کر دے. ہار ہے بدکار ہے ڈوبے ہوئے ذلت میں ہے, کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت سے ہیں. یا رب کریم نبھانا ہے کریموں کا اپنے چاکر سے, لجپال پریت نو توڑ دے نہیں, جس دی باہ پھٹ دے اس نو چھوڑ دے نہیں, رب اے سخیاں نو اس کر کے داتے آئے سوالی نو موڑ دے نہیں. یا داتا پیر صدقہ کرم کر. یا رب کریم داتا پیر کا صدقہ کرم کر. بھاو کے گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا, پیر کامل کامل آدا رہنما, گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ, کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھو شرم. اور خصوصاً میرے بھائی شکیل صاحب نے اپنی والدہ کے لیے دعا کری کہ اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما, دو جہانوں میں اعلیٰ مقام نبی پاک کا صدقہ اگلی تمام منزل احسان فرما, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. اور اسی طرح میری آپا شناز اور ان کے خاوند محمد حسین کے والدین کی ارواح کو بھی نبی پاک کا صدقہ ان کی شفاعت نصیب فرما اور جنت العلیٰ میں مقام عطا فرما. رب کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہم سب پہ کرم فرما. بہت خواجہ بہت حضرت سیدنا غوث اللہ عظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکلات بے عدد دار ما شہر اللہ غوث اللہ عظم پیر ما مہما موتاج تو آج تنوا المدد یا غوث اللہ عظم سیدہ بھکے خواجہ خواج کام خواجہ مین الدین چشتی جمیلی رضی اللہ تعالیٰ بگرتا بے بلا افتاد کشتی ضعیفان شکستہ رات پشتی بھکے خواجہ عثمان حارم مدد کنیا معین الدین چشتی مدد کنیا معین الدین چشتی بھکے سیدہ خاتون جنت علیہ الصلوۃ والسلام خدا یا بھکے بنی فاطمہ کے بر قول ایمان کنی خاتمہ اگر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.
امید سب بہن بھائیوں کا شکریہ، سب کی بڑی مہربانی آپ دادا صاحب کو اس میں تشریف لائے، اور خصوصاً خصوصاً میں اللہ سے دعا کروں کہ حافظ صاحب کو اللہ تعالیٰ عمر جلیل عطا فرمائے اور رنگنی پاک کا صدقہ ان کو صحت عطا فرمائے کہ یہ بیمار ہونے کے باوجود ہماری محفل میں ہے۔